اور تیسری بات فرمائی وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ، اور فرمایا کہ بے حیائی سے بچو، بے غیرتی، جس معاشرے میں بے حیائی، بے حیائی آتی ہے زنا آتا ہے، زنا آتا ہے نسل تباہ و برباد ہو جاتی، خاندان ٹوٹ جاتا ہے، خاندان بکھر جاتا ہے. ہمارے مسائل اور ہیں، کچھ نہ کچھ ہمارا فیملی سسٹم پھر بھی موجود ہے، لیکن یورپ تباہ ہو چکا ہے، مغربی ملک تباہ ہو چکے ہیں کہ ان کا فیملی سسٹم ٹوٹ چکا ہے. وہاں نہ کوئی ماں ہے، نہ کوئی باپ ہے، نہ کوئی بھائی ہے، نہ کوئی بہن ہے، نہ کوئی بیٹی ہے، نہ کوئی بیوی ہے. وہ انتہائی کرب کا شکار. مجھے ڈاکٹر ملا، میں امریکہ سے آیا ہوا تھا، رائمنڈ ملا. میں نے کہا تم کس چیز کے ڈاکٹر؟ میں بچوں کا ڈاکٹر ہوں، نفسیاتی مریض. میں نے کہا ہیں بچے بھی نفسیاتی مریض ہوتے ہیں؟ کہ اتنے مریض ہیں کہ میری لسٹ 6 مہینے بعد ڈیٹ ملتی ہے، میری لسٹ میں 6 ماہ بعد اس کا نمبر آتا ہے، اتنے مریض ہیں لائن. میں نے کہا اس کی کیا وجہ ہے؟ کہا ماں باپ نہیں ہیں. باپ تو ہوتا ہی نہیں ہے، بوائے فرینڈ ہے، جب وہ حمل ہوتا ہے وہ چھوڑ کے بھاگ جاتا، وہ کسی اور لڑکی کو لے لیتا. اکیلی لڑکی بچہ جنتی ہے، پھر اس نے جاب کرنی ہے، اپنا گھر چلانا ہے، تو بچوں کو چھوڑتی ہے. وہاں وہ کیئرنگ بنے ہوئے ہیں ہاؤس، جہاں یہ پورا کاروبار ہے کہ بچوں کو وہاں چھوڑ کے چلے جاؤ. وہاں بچے کے پاس ماں نہیں ہے، باپ نہیں ہے، بہن نہیں ہے، بھائی نہیں ہے. وہ آنکھ کھولتا ہے تو غیر مانوس ماحول میں ہوتا ہے. کہا ہم وہاں جہاں یہ بیبی کیئرنگ بنے ہوئے ہیں سینٹر، وہاں دیواروں کے اوپر فوم لگا ہوا ہے، چونکہ بچے ٹکرے مارتے ہیں دیواروں میں، اپنا سر پھاڑ لیتے. تو وہ ہم سے زیادہ تباہ معاشرہ ہے کہ وہاں بوڑھے کی زندگی نہیں ہے، جوان کی زندگی نہیں ہے، عورت کی زندگی نہیں ہے، مرد کی زندگی نہیں ہے. اور یہ وہ یہاں تک پہنچے بے حیائی، عورت کو ننگا کیا تباہ ہو کے، عورت کو مرد کے ساتھ بٹھایا تباہ ہو کے. میرے رب نے حد فاصل کرا، عورت الگ جنس ہے، مرد الگ جنس ہے. عورت کے لیے گھر کی زندگی ہے، مرد کے لیے بازار کی زندگی ہے. جب تم بڑے دانشور بنو گے اور ایک ڈیسک پہ ان کو بٹھاؤ گے تو بے حیائی. آج کی یونیورسٹیوں میں جو کھلم کھلا، میں زبان سے کیسے کہوں، اپنا ہی پیٹ ننگا کرنے والی بات. اور میرا رب کہہ رہا ہے لا تقربوا الفواحش ما ظہر منہا وما بطن، کہ بے حیائی کے قریب نہ جاؤ، بے حیائی کے قریب نہ جاؤ. اچھا، یعنی زنا کے بارے میں اجل لا تقربوا الزنا، یہ نہیں کہا کہ لا تزنوا، زنا نہ کرو، کہا لا تقربوا، زنا کے قریب نہ جاؤ. قریب جانے کا کیا مطلب ہے؟ بے پردگی، آوارگی، مکس گیدرنگ، عورتوں کے چھوٹے کپڑے، اور اب جسم کو ننگا کرنا، نمائش کرنا. یورپ کی عورت بیچاری کو تو پتہ نہیں ہے، وہ نہ ماں ہے، نہ بیٹی ہے، نہ بہن ہے، نہ بیوی ہے. وہ ایک ٹیشو پیپر ہے، استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے. مغرب کی عورت انتہائی مظلوم ہے، دیکھنے میں وہ نظر آ رہا ہے آزادی نہیں ہے، اللہ کی قسم کرب ناک زندگی ہے، کرب ناک زندگی. اس لڑکی کا کیا حال ہوگا جو 11 سال کی عمر میں اپنا خاوند ڈھونڈنا شروع کرے اور 20 نوجوان اسے استعمال کر کے پھینکتے چلے جائیں، پھینکتے چلے جائیں، اس کی کیا زندگی ہوگی؟ اور اس نوجوان کی کیا زندگی ہو جو بیوی کی تلاش میں دھکے کھا کھا مر جائے اور اسے کوئی وفادار لڑکی نہ ملے؟ عورت کو شوہر نہیں ملتا، مرد کو بیوی نہیں ملتی، تو اس لیے وہاں کی نسل گھٹ گئی ہے. تو میرا رب کہتا ہے لا تقربو. لا تقربو کا مطلب ہے کہ جو چیزیں بدکاری کو ہوا دیتی ہیں وہ ہے مرد عورت کا کھلا اختلاف، عورت کی بے پردگی، اور عورت کا کپڑوں سے باہر آ جانا. مرد پورے کپڑوں میں اور عورتیں ٹانگیں ننگی کرتی جا رہی ہیں، رانیں ننگی کرتی جا رہی ہیں، بازو ننگی کرتی جا رہی ہیں، کوئی تو عقل کی بات ہو. یہ شیطان نے عورت کو الٹے راستے پہ چلایا، اور اس نے اپنی عزت بھی گنوا دی، عصمت بھی گنوا دی، اور اپنا مقام اور مرتبہ بھی گنوا دی.